تو ہمارا قرآن ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ جب ایسی صورتحال ہو تو وہ جہاد جو ویسے فریضہ ہے کفایہ طور پر کہ بعض ادا کریں تو سب کا ادا ہو جاتا ہے، لیکن جب خاص حالات ہوں تو پھر وہ کفایہ نہیں رہتا بلکہ فرض عین بن جاتا ہے۔ جن وجوہ سے جہاد فرض عین بنتا ہے، ایک وجہ سے، ایسی کشمیر میں 12 وجوہات موجود ہیں، یعنی قرآن و سنت کی تعلیمات کا ہم جائزہ لیں تو 12 جدا جدا جہتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ان پر بھی فرض ہو چکا ہے۔ مثلاً پاکستان اور آزاد کشمیر کے مسلمان، ایسے ہی بھارت کے مسلمان، یا جو جو بھی پڑوس میں آتے ہیں، اور یہ ہمارے فقہا نے واضح تصریحات کی ہیں جو کتاب کے اندر ہم نے اس کو لکھا ہے کہ جب کسی ایک علاقے پر، جو مسلمانوں کا علاقہ ہے، دشمن حملہ کر دے تو اس کے بعد اس علاقے کے سارے لوگوں پر جہاد اس قدر فرض ہوتا ہے کہ ویسے تو اسلام عورت کو اجازت نہیں دیتا کہ وہ خاوند کی اجازت کے بغیر وہ گلی میں بھی باہر قدم رکھے، لیکن ایسی صورت میں اسلام کہتا ہے کہ عورت کے لیے یہ بھی ضروری نہیں کہ وہ اپنے خاوند سے اجازت لے اور پھر جہاد میں جائے۔ ایسے ہی جو زر خرید غلام ہے وہ بھی محتاج نہیں کہ وہ اپنے آقا سے اجازت لے تو پھر جائے، چونکہ فرض عین کے مقابلے میں یہ جو خدمتیں ہیں یہ ہیچ ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اور اگر اس علاقے کے مسلمان کافی نہ ہوں وہ قبضہ چھڑانے کے لیے، تو پھر ایسی صورتحال میں جو اس کے ساتھ دوسرے مسلمان ہیں ان پر جہاد فرض ہو جاتا ہے کہ وہ بھی اس سلسلے میں اپنا کردار ادا کریں، اور اگر وہ بھی کافی نہ ہوں تو پھر اس سے آگے جو مسلمان ہیں ان پر جہاد فرض ہوتا ہے، یہاں تک کہ کسی ایک مسلم علاقے پر قبضے کی وجہ سے شرق و غرب کے سارے مسلمانوں پر اس وقت تک جہاد فرض ہو جاتا ہے جب تک کہ وہ دشمن اس ملک سے یا شہر سے یا علاقے سے بھگا نہ دیے جائیں، اس وقت تک وہ جہاد فرض رہتا ہے۔